محترمہ امارہ صاحبہ لندن یو کے، السلام علیکم، آپ کے یاد فرمانے کا شکریہ. آپ کا سوال ہے کہ میں اپنے شوہر سے پچھلے 3 مہینے سے علیحدہ اور میرا ان سے کوئی تعلق نہیں، کیا طلاق واقع ہو گئی یا مجھے ان سے طلاق لینی ہوگی؟ پہلے سوال کا جواب یہ ہے، محض 3 مہینے ہی نہیں بلکہ سالہ سال بھی اگر کوئی بیوی اپنے شوہر سے الگ رہے یا شوہر اس کو الگ رکھے تو اس میں نکاح پر کوئی اثر نہیں پڑتا اور یہ طلاق ہرگز نہیں ہوتی، دونوں کا رہنا جو ہے وہ جائز ہے چاہے کئی برس کے بعد وہ ملیں. دوسرا سوال یہ ہے کہ اگر وہ طلاق نہ دینا چاہیں تو پھر علیحدگی کس طرح ممکن ہے؟ آپ یہ کریں کہ یو کے میں، لندن میں کسی لندن ہی کے کورٹ میں آپ مقدمہ دائر کر کے اور اپنے شوہر سے خلا لینے کی کوشش کریں. لیکن محترم امارہ صاحبہ، میرا مشورہ یہ ہے کہ جہاں تک کوشش ہو اپنے شوہر سے نبھانے کی کوشش کیجیے، جہاں تک بھی ہو ممکن ہو. اور جان چھڑانا یہ تو ایک آخری مسئلہ، اگر کسی طور پر بھی آپ میں اور ہم میں ان میں ہم آہنگی پیدا ہو سکتی ہو تو آپ کوشش کیجیے کہ اپنے اسی شوہر کے ساتھ زندگی گزاری جائے. لیکن بحالت مجبوری آپ نے اگر یہ طے کر لیا کہ میں شوہر کے ساتھ نہیں رہنا چاہتی اور میں علیحدگی اختیار کرنا چاہتی ہوں، تو جب تک شوہر طلاق نہ دے اس وقت تک طلاق ہوگی نہیں، تو آپ مقدمہ دائر کیجیے خلا کا کہ میں اپنے شوہر سے خلا مانگتی ہوں. اور خلا مانگنے پر اگر کورٹ اسے آپ کے شوہر کو بلائے اور بلانے کے بعد اگر وہ کورٹ کے کاغذ پر دستخط کر دے کہ میں اپنی بیوی کو خلا دیتا ہوں، چاہے اس خلے کے عوض میں کچھ معاوضہ بھی اسے دینا پڑے، تو جب تک شوہر خلا یا طلاق نہیں دے گا اس وقت تک آپ کا علیحدہ رہنا درست نہیں ہوگا اور نہ آپ دوسری شادی کر سکیں گے. اپنی آزادی کے لیے یا تو اسے طلاق لینا ہوگا یا وہ خلا نامے پر دستخط کرے. یاد رہے کہ جب تک وہ خلا نامے پہ دستخط نہیں کرے گا اور طلاق نہیں دے گا اس وقت تک آپ آزاد نہیں ہو سکیں گے.